دسمبر کے بعد ملک کے مختلف علاقوں میں بارش اور برفباری کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دسمبر میں 3 یا 4 سسٹم پاکستان کو اپنے لپیٹ میں لیں گے اور ملک بھر میں 10 دسمبر سے 31 دسمبر کے دوران وقفے سے بارش اور برفباری کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ دسمبر میں مری اور گلیات میں معمول سے زیادہ برفباری کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ شمالی علاقوں میں معمول سے 20 سے 30 فیصد تک زیادہ بارش اور برفباری کا امکان ہے۔